آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو دنیا کے امیر ترین خاندانوں کے متعلق بتائیں گے جن کے پاس دنیا کی مجموعی دولت کا بیشتر حصہ موجود ہے۔ جی ہاں، دنیا کے سر فہرست 10 امیر ترین خاندانوں میں ایک بھارتی امبانی خاندان بھی شامل ہے۔ دنیا کا امیر ترین خاندان والٹن فیملی کا ہے، جس کے پاس 190.5 ارب ڈالرز کے اثاثے ہیں۔ اس فہرست میں دوسرا نام مارس فیملی کا ہے، جس کے پاس 124.5 ارب ڈالرز کی خطیر رقم موجود ہے۔ تیسرے نمبر پر کوچ فیملی ہے، جس کے پاس 124.5 ارب ڈالرز کے اثاثے ہیں۔ چوتھے نمبر پر آل سعود براجمان ہیں، جن کے پاس 100 ارب ڈالر سے زائد کے ذخائر موجود ہیں۔ پانچویں نمبر پر وٹمائر فیملی ہے، جس کے پاس 57.6 ارب ڈالر کے اثاثے ہیں۔ چھٹے نمبر پر ہمز فیملی ہے، جس کے پاس 53.1 ارب ڈالر۔ ساتویں نمبر پر وینڈم فیملی، جس کے پاس 52.9 ارب ڈالر کے اثاثے ہیں۔ آٹھویں نمبر پر رنگر فیملی ہے، جس کے پاس 51.9 ارب ڈالر، جبکہ نویں نمبر پر بھارت کا امبانی خاندان ہے، جس کے اثاثوں کی کل مالیت 50.4 ارب ڈالر ہے۔ جبکہ دسویں نمبر پر کوگن میکملن فیملی ہے، جس کے پاس 42.9 ارب ڈالر کے خطیر اثاثے موجود ہیں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔